لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد ما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد يا أيها الناس إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملا وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد حمد و ثنا دے لائی اللہ دی ذات پاک درود اور سلام تاجدار مدینہ امام الانبیاء ختم الرسل شفیع المذنبین امام الکل حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے حضرات اج اللہ دی رحمت نال بائیاں روزہ ہے اور رات تیویں آ رہی ہے یعنی انج کہہ لو کہ آخری داکے دے دو دن گزر گئے نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلا داکا اللہ دی رحمت دا ہے اور دوسرا داکا بخشش دا ہے
اللہ کو معافی منگن دا. وآخرہ عتقم من النار, اور تیسرا داکا جہنم تو آزاد ہوندا ہے. اج دا مضمون بھی فکر آخرت ہے, تاکہ سمجھ آ جائے کہ جڑی قید تو آزاد ہون دے دن نے وہ قید کتنی سخت ہے, اور پھر کتنا اہم ہے کہ ہر بندہ غور کرے. جدوں دنیا دے آدمی کئی کئی بلڈنگاں مکان دیکھتا ہے, کئی کئی منزلہ دیکھتا ہے, جو دنیا دے آدمی چہل تے محل دیکھتا ہے, جدوں دنیا دے آدمی ہر قسم دی آرام اور عیاشی دیکھتا ہے, کہ محسوس کرتا ہے بھی قیامت کدوں ہونی نہیں, خوری قیامت ہے بھی کہ نہیں. عموماً انسان دنیا دے عیش دیکھ کے غافل ہے کہ جو اتنا کچھ ہو رہا دنیا سے, اینیاں وڈیاں بلڈنگاں, اینے اینے سونے مکان, اینے اینے وڈے کارخانے, اینے اینے وڈے دریا, اتنے اتنے بڑے سمندر اور اتنے اتنے بڑے دریا, جدو آدمی غور کرتا ہے پھر فیصلہ کرتا ہے آخر قیامت آن تو بعد جڑی اینی آرام دی جگہ بنی ہوئی ہے یہ دا کی حال ہے. یہ دا قرآن نے ایک کوئی جواب عطا فرمایا مختصر اور بڑا ہی بامانی. اللہ نے فرمایا کہ جو کچھ دیکھ رہے ہو, جو کوئی تواڈی نگاہ اندر آ رہا ہے, یہ کی ہوئے گا؟ اللہ فرماندے نے فانما ہی زجرۃ واحدۃ, فرمایا فانما ہی زجرۃ واحدۃ, فرمایا جو دیکھن دے ہو اے میرے فرشتے دی اکو پھوک دی مار ہے. فانما ہی زجرۃ واحدۃ, جدے اوتے آرام کر رہے ہو, جڑی زمین تے چل رہے ہو, جڑے بڑے بڑے سونے پہاڑ نے, اللہ فرماتے ہیں نبی وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا. اللہ فرماندے نے لوگو نوٹ کر دو انہاں گلاں نوں, جڑے پہاڑاں دے بارے سوال کردے ہو, فرماندے نے اے پہاڑ بھی نہیں رہن گے, جدوں بڑے بڑے بلند پہاڑ جڑے نے وہ بھی نہیں رہن گے, مکان کی شے نے. ایک دن ایسا آئے گا نہ پہاڑ رہے نہ زمین رہی, تے لا ترافیہ ملا امتا. اللہ فرماندے نے زمین تھیلی وگو آئے گی, نہ اچی تے نہ نیوی, نہ ٹوئے تے نہ ٹبے, لا ترافیا ایوا ملا امتا. اللہ فرما رہے نے کہ جس زمین نو توں دیکھ کے, جڑے مکاناں نو توں دیکھ کے, جڑی تعمیر نو توں دیکھ کے, جڑے اچیاں بلڈنگاں نو توں دیکھ کے غافل ہے, اور فیصلہ کرنا ہے میرے بارے کہ کدوں قیامت آئے گی اور کدو ملیا میل ہوئے گا. اللہ فرماندے نے یاد رکھو فدکتا دکتم واحدہ, اے میری اکو ہی آواز اور میرے فرشتے دا اکو ہی دب دبا. اور اللہ دے حبیب نے فرمایا صحیح حدیث دا واقعہ ہے کہ نبی پاک فرماندے نے جڑے فرشتے نے سور پھونکنی ہے, یعنی آواز آنی ہے وچوں, حضور نے فرمایا ایک گوڈا موڈا ماریا ہے, ایک گوڈا کھڑا کیتا ہے, ایک اکھ رب والے منہ سور والے سمجھ تو کرنا پھوکنی ہے, اور انتظار کر رہا ہے کدو اللہ حکم کرے تو میں پھوک کے پوری دنیا ملیا میٹ کر دیں. اللہ پاک دے حبیب دا فرمان, جب انہاں گلاں نوں یاد کرو گے نا کہ پھر اس طاقے اندر رون دی بھی جا جائے گی, اللہ کو کچھ منگن دی جا جائے گی. اور منگنا کی اس طاقے وچ اللہ کو منگنا کی ہے, اللہ نو آکھنا یا اللہ تیرے کو منگنے کی ہیں, ربنا آتنا ما وعدتنا علی رسولک ولا تخزنا یوم القیامہ, ربنا آتنا ما وعدتنا علی رسولک ولا تخزنا یوم القیامہ انک لا تخلف المیعاد.
اللہ فرماندے نے جڑے میرے بندے نے دنیا تے رہ کے بھی کی منگدے نے، آخر دنیا دیا زینتاں دیکھ کے بندہ کتنے قیامت یاد کرتا ہے، یہ دنیا دے ایس دیکھ کے بندہ کتنے قیامت وال دھیان کرتا ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا، ذرا غور کر لو بڑی اچھی نظر دے نال اللہ پاک دے قرآن دی آیت نوں، فرمایا زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث ذلک متاع الحیات الدنیا واللہ عندہ حسن المآب قل اعنبئکم بخیر من ذلکم للذین اتقوا عند ربهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا وازواج مطہرۃ ورضوان من اللہ واللہ بصیر بالعباد الذین یقولون ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسرار۔ اللہ فرماندے نے تہاڈیاں زینتاں نے ماشاء اللہ، اے عورتاں تہاڈیاں زینتاں، اے بچے تہاڈیاں زینتاں، اے مکان تہاڈیاں زینتاں، اے چہل تے محل تہاڈیاں زینتاں، اے ٹرنا تے پھرنا تہاڈیاں زینتاں، اے خزانے تہاڈیاں زینتاں، اے دولتاں تہاڈیاں زینتاں، اے سواریاں تہاڈیاں زینتاں، اے سب کچھ تہاڈیاں زینتاں، خزانے جن جمع کردے ہو۔ اور فرمایا لیکن یہ زینتاں تہاڈے کول نہیں رہنیاں، اونا کی یہ اللہ دے نبی نے فرمایا، اللہ فرما رہے میرے حبیب لوگوں نو کہو کہ زینتاں اختیار کرو، کوئی بات نہیں، شادیاں کراؤ، اولاد تہاڈے گھر پیدا ہوئے گی، خزانے اللہ عطا فرماندا ہے، کوئی بری بات نہیں، لیکن انہاں زینتاں مگر لگ کے کدے قیامت نہیں بھول جانی، خدا دے دین نو نہیں بھول جانا۔ اللہ فرماندے نے نبی کہہ دے کہ قل اعنبئکم بخیر من ذالکم للذین اتقوا عند ربہم، نبی کہہ دے میں تانوں خبر نہ دیا انہاں لوگوں نو پرہیزگاراں نو، او کیڑی شاہ دی خبر، اس جنت دی خبر جدے وچ ہمیشہ رہو گے اور عورتاں پاک ہون۔ اور پھر بات آخر کی فرمائی، ورضوان من اللہ تہاڈے تے او دن راضی ہو جائے گا۔ یا اللہ وہ بندے کی ہو جائیں گے، انہوں دے کام کی نے، جڑے بندیاں نو یہ مقام ملنا نا، وہ بندیاں نے صفت کی ہے، فرمایا یقولون ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، وہ بندے مینوں آندے نے یا اللہ وہ میرے کے ترلے مار دے، اللہ جنوں منیا بھی ہے، جنوں رب ساڈا تو ایویں تے گناہ معاف کر دے تے جہنم دے کولوں محفوظ فرما لا۔ فرمایا صفتاں مکیاں نہیں، انہاں دی صفات کی نے، الصابرین انہاں دا فوٹو کی ہے، انہاں دا نقشہ کی ہے، انہاں نوں کیویں لبھیے، وہ کیڑے پنڈ ملدے نے، فرمایا ہر مقام تو ملدے نے، پر صفات وال ویکھو، انہاں دا فوٹو قرآن نے اج کھچیا ہے، فرماندے نے الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسرار۔ اللہ فرماندے نے کہو سبحان اللہ، اللہ دا قرآن محبت نہ سنو، پیار نہ سنو، اللہ تہاڈے گناہ معاف فرمائے، اس بات تے سنو، رمضان دا مہینہ دے دو سونا داکا جا رہا ہے، اور جمعہ بھی جن ماشاءاللہ۔ اللہ فرماندے نے او بندے مصیبت دے ویلے صبر کردے نے، اور ہر ویلے سچ بولدے نے، اور جو نبی آکھے، جو خدا آکھے، اس گل نوں تسلیم کردے نے۔ اور پھر فرمایا انہاں دا کم کیے، ول منفقین، اگر اللہ مال دیندا ہے پھر خرچ بھی کردے نے، اور آخری بات کی آکی والمستغفرین بالاسرار، سرگیاں ویلے اٹھ کے اپنے رب کولوں گناہاں دیاں معافیاں منگدے نے، اور سرگیاں والے اٹھ کے، اور دنیا مگر یہ نہیں بہ رہے، اور دنیا دے لالچ اور دنیا دیاں باتاں، میں عجیب اندازہ لگانا کہ دنیا چیز کی ہے، بار بار غور کیتا ہے، میرا ہن جی کردا ہے کہ میں نبی پاک نوں پوچھاں سب کہہ دو صلی اللہ اللہ اللہ، جے دنیا ویکھنی ہو نا کہ محلہ چ بہ کے یاد نہیں آنی،
جے دنیا ویکھنی ہوں نا تے کوٹھیاں تے بہ کے یاد نہیں آنی، جے دنیا ویکھنی ہوں تے بازار جا کے یاد نہیں آنی، جے دنیا دیکھنی ہوں کہ نبی دی سنت دے مطابق کم کر اور جمعے دے دن صبح قبرستان وچ جایا کر۔ پر قبرستان جا کے کی دیکھ؟ میں عجیب انداز دیکھیا، ایک مقام تے گیا، قبرستان وچ جے گیا، ساتھی کہن لگا حافظ صاحب جڑا فلاں بندہ ہے آ اودی قبر ہے، اے بڑا حسین سی، بڑا جمیل سی، اے دے وال بھی سونے، اے نقش و نگار بھی سونے، اے نمازی بھی بڑا، اے پرہیزگار بھی بڑا، اے اندروں بھی سونا تے باہروں بھی سونا۔ میں قبر وال تکدا رہا اور پھر قبر یاد کر دیا، خدا دی قسمیں پھر دوستو ہور بات کوئی نہیں یاد آؤں دی، پھر کسے اہل دل نے کیا ہے فرماندے نے، میں عرض کی تھی، میں کیا سونے سونے تے من مونے، اے سونے سونے تے من مونے، تے منہ ویکھیاں بھک جاوے، او ٹویاں دے وچ او ٹیراں دے تھلے ہن شکل نہ نظر آوے۔ اللہ اکبر کبیرہ، بڑے بڑے حسین و جمیل۔ اگر خدا نو یاد کرنا ہے نا، اگر قیامت یاد کرنی ہے، اگر دنیا نو چھڑ کے اللہ ور جانا ہے، تے آبادیاں وچ نہ پھرو، اے نہ آکھو کہ فلانے دا مکان ویکھ کے آواں، فلانے دی بلڈنگ دیکھ کے آواں، فلانے دی کوٹھی دیکھ کے آواں، فلانے دا مکان دیکھ کے آواں، فلانے دا کارخانہ دیکھ کے آواں۔ او اگر دیکھنا ہے تو قبرستان نو دیکھ، اگر اور در دھیان مارے گا تو خدا دی قسم ہے دنیا کن معلوم ہوئے گی۔ میرا جی کردا ہے میں بخاری دی حدیث پڑھا، نبی پاک نے باہ پکڑی عبداللہ بن عمر دی اور آکھیا کی، فرماندے نے کن فی دنیا کانک غریب، کن فی دنیا کانک غریب او عابر سبیل وعد نفسك فی اہل القبور۔ حضور فرماندے نے عبداللہ دنیا تے انج رہو جویں مکان کرائے لیا ہوندا ہے۔ سبحان اللہ، واہ میرا سونیا، اب موتی لے جاؤ، لا تہیرے جواہر شاید کہ دکان تو مہیا نہ ہون، شاید روپیہ نال بھی مہیا نہ ہون۔ اے کن فی دنیا کانک غریب او عابر سبیل، عبداللہ دنیا تے انج رہو جویں مکان کرائے لیا ہوندا ہے، تے انج رہو جدوں چاہے مکان والا مکان خالی کروا لے۔ کن فی دنیا کانک غریب، اوے اپنا مکان کتھے وے؟ اگے کئی بندیاں نے دنیا تے جی مکان اپنا ہووے تے پریشانی نہیں ہوندی، اللہ مبارک کرے مکان اپنا ملے، لیکن میں عرض کرنا چاہنا کئی بندیاں دا مقول ہے، اگر اپنا مکان ہووے دل نوں سکون ہوندا ہے۔ بھائی یا تیرا اپنا مکان نہیں، اگر تو کسے دے کرائے وچ تے اونوں کرایہ دے رہے ہاں، ورنہ اپنا آقا دے مکان دے کرائے وچ جو تینوں اپنا مکان ملنا ہے، او قیامت دا دن ہوئے گا اور جو کوٹھی نصیب ہوئے گی پھر میں بیان نہیں کر سکتا۔ میں ہنے قرآن پڑھنا، آؤ بار بار غور فرما، میں جڑی عرض کیتی ہے، حضور فرماندے نے کن فی دنیا کانک غریب او عابر سبیل، جا انج رہو جویں رات چلدا مسافر، وا عد نفسک فی اہل القبور، اور اپنے آپ نو مرن تو پہلے ہی مردہ ہی سنہار کر چھڈ، اے نہ آکھ میں جیندا ہاں کو میں ماری گیا، جدوں اج بھی مرنا کل بھی مرنا۔ جوانی دو بھائی لڑن پہ دنیا تو، زمیندار دو بھائی، ذرا توجہ میرے وال، بڑے احسان نال بات کہہ رہے ہیں، پتہ اللہ دا احسان ہے تواڈے تے، میرے اپنی بات نہیں، اللہ دا قرآن ہے، اللہ دا تواڈے تے انتہائی احسان ہے۔ بڑی قیمتی بات کہن لگا، دو بھرا جھگڑ پئے، ایک کہندا ہے بھائی میں زمین او نہیں دینی، دوجا کہندا میں زمین لینی اے ہوئی ہے، اٹبے میں لواں، دوجا کہندا توئے میں لواں، دونوں لڑ رہے ہیں آپس وچ، وہ کہندا اے زمین میری ہے، بھرا کہندا اے زمین میری ہے، تگڑا طول پکڑ گیا، مقدمات تک گل جان لگی، اللہ قتل و غارت ہون تک گل پہنچ گئی، اللہ والا مل گیا، انہاں کیا پر آ کیوں لڑتے ہو؟ کہندا آ زمین یہ دی نہیں، آ میری نہیں، میں آ چاہنا، میں آ چاہنا، کہ کہندا دنیا نہ بندی، اے دنیا نہ بندی بندے دی، اے بندہ ہی جانی دنیا دا، اے دنیا نہ بندی بندے دی، اے بندہ جانی دنیا دا، گر لوگ او گر لوگ بنائی او پھر دینی، اے اڈائی پانی دنیا دا، او کل وارس ایک، او کل وارس ایک وراثت دے، میں آپس وچ لڑ دے ویکھے نے
گل ہتھوں پائی ایک دوجے نو میں کونوں پڑ دیں ویکھے نے کہندا ہے آٹو ٹبے او تیرے نے پدر دردی میری ہے ایک کہندا پدر دردی میری ہے دوجا کہندا نہیں ہوں میری ہے دردی کیا او فقیر میاں اے دوویں وچ ہنیرے نے نہ میں دیاں نہ میں او دیاں اے دوویں بندے میرے نے اللہ کبھی غور کر دنیا دے رہن دا سامان کرنے والا آ سنا آخرت کا سامان کی ہے اور سودا تے آخرت ہے نا ماشاء اللہ تے سودا تے آخرت ہے دنیا دا سامان تے شاہی کوئی نہیں اج بھی گئے تے کل بھی گئے بولو ٹھیک ہے غلط ہے ہاں میرے بھائیو بڈیو بزرگو ساتھیو اللہ پاک دے قرآن تے غور کرو مینوں ایک ساتھی آندا حفظ صاحب کتے وال آ گئے نے میں کہ چنگا ہوئے کوئی شرم تے آن لگ جائے گی نا کتے وال نہ کچھ حیات آئے گا نا نالے نشانی موت بھی سامنے آ جائے گی اللہ اکبر کبیرہ میرے ساتھیو اللہ دے اللہ دی دین ہے اللہ ور خیال کرو بار بار سوچو اللہ فرمانے نے تہاڈی بات کی ہے تہاڈے گویر کی نے کہ زمین بڑی سخت ہے اے زمین کیویں ہلے گی اینو کون ہلائے گا اللہ فرمانے نے اذا زلزلت الارض زلزالہ واخرجت الارض اثقالہ وقال الانسان ما لها یومئذ تحدث اخبارہ بأن ربك أوحى لها فرمایا وہ دن یاد کرو اذا زلزلت الارض پہلیاں کافیاں میں قیامتیاں بیان کر رہے ہیں جو پہلا نفقہ پھونکیا جا رہا ہے اور غور کرنا بار بار پہلیاں قیامتیاں کافیاں غور کرو غور جس جہنم کو بچنا ہے جس دن سکون ہونا ہے اور آج دن منگن دینے میں دن کا مطالبہ کر رہے ہیں مطالعہ کر رہے ہیں دکھا رہے ہیں اور سنو فرماتے ہیں اذا زلزلت الارض زلزالہا جب زمین ہلائی جائے گی جمع ہلاؤں دا حق کے واقع راجت الارض اسقالہا زمین اپنی معدنیات زمین اپنے سونے زمین اپنی چاندی زمین اپنے زیور زمین اپنے بوجھ زمین تلیوں ساریاں شیواں زمین تلیوں سونا دے چاندی کڈ کے باہر لے آوے گی واقع راجت الارض اسقالہا وہ دن پیراں وچ سونا رلدا پھرے گا اور ڈکیڑ تے چور روئے گا اوے اے سونا اوے اے چاندی جدی خاطر قتل کردا رہیاں لوکاں دے مکان بھندا رہیاں اج میری جڑت نہیں میں پھڑا اللہ پاک کہندے نے وا اخر راجا تل ارزو اسقالا وقال الانسان وقال الانسان اللہ دے قران تے بار بار غور کریو میری اپنی گل نہیں جے وقال الانسان ما لا او دن بندہ کہے گا زمین نو کی ہون دیا ہے وقال الانسان ما لا ادھر بندہ کہے گا خیر ہوئے صحیح آخر زمین نو گل کی ہے اگر میں ادھر مکایا دوجے مقام تے میرے سامنے پھر قرآن دی آیت آ گئی ہے اللہ فرماندے نے اذا الشمس کورت و اذا النجوم انتدرت و اذا الجبال سجرت و اذا العشار عطلت و اذا الوحوش حشرت و اذا البحار سجرت و اذا النفوس زوجت و اذا الموءودت فسئلت بأی ذنب قتلت و اذا الصحف نشرت و اذا السماء کشتت و اذا الجحیم سعرت و اذا الجنة اضلفت علمت نفس ما احضرت دوجے مقام سے پھر ترجمہ کرنا اذا السماء فطرت و اذا الكواكب انتثرت و اذا البحار فجرت و اذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت و اخرت تیجے مقام سے اللہ فرماندے نے بار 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 اذا السماء شقت و اذنت لربیا و حقت و اذا الارض مدت و القت ما فیہا و تخلت وَعَذِنَتْ لِرَبِّيَا وَحُقَّتُ اللہ اللہ فرماندے نے اذا الشمس کورت او دن یاد کرو جدن سورج تے پردہ پہن لگ پے گا
آج سورج گدلا ہو جائے گا, میلا ہو جائے گا, معلوم ہوئے گا کھورے کی ہون لگ پیا, بندے حیران تے پریشان ہون لگ پے, آخر وجہ کی ہوئی ہے؟ وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ, وہ تارے ڈگن لگ پے گے, ہلن لگ پے گے, جڑے تارے ہن تک ڈگے نہیں وہ ٹوٹن لگ پے گے. وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ, اور پہاڑ انج پنجے جان گے جویں تیلی لون پنجدا. وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ, بڑیاں بڑیاں سونیاں اوٹھنیاں دودھ دین والیاں, ان قریب بچے جنن والیاں, سونیاں مجھاں تے گائیاں پدیاں پھرن گیاں, کوئی پھڑے گا ہی نہیں. وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ, سارے کٹھے ہو جان گے, پرندے بھی درندے بھی انسان بھی. وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ, تے سارے سمندراں چوں دریاواں چوں پانی کڈھ کے سکایا جائے گا. وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ, ساریاں جاناں کٹھیاں کیتیاں جان گیاں. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ, جڑی زندہ بچی درگور کیتی جائے گی, وہ بھی کھڑی کیتی جائے گی. بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ, اللہ پوچھے گا کیڑی گلوں تو زندہ درگور کیتی گیوں. فرمایا اللہ پاک نے, وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ, اور تہاڈے سامنے اعمال نامے کھلارے جان گے. وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ کوشتت وَإِذَا السَّمَاءُ کوشتت, آسمان دی چھل لائی جائے گی. وَإِذَا السَّمَاءُ کوشتت وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ, اگ پڑکائی جائے گی جہنم دے وچ. وَإِذَا الْجَنَّتُ اُزْلِفَتْ, جڑی جنت یا راستہ کیتی جائے گی. تے عَلِمَتْ نَفْسُ مَا أَحْضَرَتْ, جو بندے نے کمایا ہوئے گا سامنے پیا ہوئے گا. اللہ جتے تو دے میں جانا, میں اوہدا استقبال کرا رہے ہیں, میں اوہدا دیدار قرآن چوں کرا رہے ہیں, میں اوہدیاں چڑکیاں دکھا رہے ہیں, میں اللہ دے قرآن چوں چن چن کے سونے موتی تیرے سامنے بکھیر رہے ہیں. اللہ توفیق دے سنن دی, اللہ توفیق دے عمل کرن دی. اللہ اللہ انہاں بندیاں نوں ڈرا کے اپنے جہنم تو رکھ اور جنت دا وارث بنا دے. آؤ میں عرض کرنا چاہنا, اللہ پاک دا قرآن ہن میں کیڑے مقام تو شروع کراں؟ اس طرح قرآن بکھریا آیا سامنے, جمعہ کی شے پورا مہینہ گزر گیا جے قرآن مک نہیں رہا, اور سال گزر گیا مبلغ بنیا ہوا اجے قرآن کی تفاصیل ختم نہیں ہو رہی. جس مقام تو قرآن پڑھی ہے معلوم ہوتا ہے اج ہی پڑھن لگا, اجے ہنے نازل ہویا. اس قرآن دا اعجاز ہے, اس قرآن دا اعزاز ہے, اس قرآن دی وڈیائی ہے, اس قرآن دی شان ہے. جدوں پڑھو ادو ہی نواں ہوئے گا ماشاء اللہ. اللہ سوچن دی توفیق دے, آدرا قریب ہو کے سوچنا. اللہ پاک فرماؤندے نے بندو, گل سیدھی پدری ہے. وَالطُّورِ وَكِتَابٍ مَسْطُورٍ فِي رَقٍّ مَنشُورٍ وَالْبَيْتِ الْمَعْمُورِ وَالسَّقْفِ الْمَرْفُوعِ وَالْبَحْرِ الْمَسْجُورِ إِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ لَوَاقِعٌ. اللہ قسمہ کھا گا گیا کھنڈیا کہ مینو قسمہ نے عذاب آ کے رہے گا. اب سننا دھیان نال, اللہ پاک دا قرآن زندگی دے پہلے لمحات جدن تے توں تے میں بالکل. حضور نے فرمایا, صحیح بخاری سن لو, ذرا دھیان نال سن لو, صحیح بخاری شریف. حضور نے فرمایا کوئی بندہ کی کرن دیا, مد چون دیا, بالتی تھلے چکی ہے, کار نہیں لے کے گیا, کہ کیویں آواز آندی ہے جی میں شام سارن کی آواز آئی. پہلو آواز ہولی ہولی, پھر یک لکھت, اللہ اکبر, تے دودھ کار کھڑنا نصیب نہیں ہویا. حضور نے فرمایا کئی بندے ڈنگروں پانی پیاؤں دے انتظام کرن دے ہوندے گے, اوتے کرتے رہن گے, گھر نہیں جا سکن گے. کئی بندے دکانے گئے نے, جے بیویاں دے ماما گھر ڈیکن دیاں نے, وہ بھی پریشان نے, یہ بھی پریشان نے, گھر ہی نہیں, کس طرح ڈگن دے نے. جنگلاں دے شیر آ گئے, جنگلاں دے بگیار آ گئے, جنگلاں دے گدڑ آ گئے, جنگلاں دے سنسار دی زمین دے بندے آ گئے. ادھروں شیر بھی کٹھے, ادھروں چیتے بھی کٹھے, ادھروں انسان بھی کٹھے. شیران جرت نہیں کہ بندے نو دندی وڈن, کہ بندیاں نو جرت نہیں کہ گناہ کرن. سامنے عورتاں بھی ننگیاں پھرن رہیاں نے, مرد بھی پجے پھرن دے نے, اور پیروں بھی ننگے, سروں بھی ننگے, کہ گلوں بھی ننگے. جویں معلوم ہوندا ہے اج ہی ماں دے پیٹ چوں پیدا ہوئے نے,
اللہ اللہ پجے پھرندے نے پریشان نے تے کیویں ڈگدے پھردے نے کوئی اوتھے ڈگ گیا پیا تے اوتھے ڈگ گیا جس طرح شراب پی کے ڈگے نے اے دن یاد کرنا کہ میں گل منگا کے نے کنا دوالے ہوں کیوں بھائی سننا کو جا اللہ اللہ آپ باہر بیٹھے تھی بھی دھیان نہ سن لو بات غور نہ اللہ پاک دے قرآن سے غور کہ سارے کٹھے پھرندے نے پر اتنی طاقت نہیں کہ کوئی بندہ زیادتی کہہ دے کر سکے پر عدم ہوئے دے پھر دے نے کوئی ڈگدا پھرنا کوئی ترنا پھرنا کوئی جویں ڈگا شرابی اللہ فرماتے ہیں آخر وجہ کی ہے یا اللہ اس طرح کے ڈگے نے فرمایا یوم ترون فتذل کل مرضعت اما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملا ماں دھد پیاؤں دے یہ بچے نو دھیان نال میرے وال میری بہنوں سن لو قرآن دھیان نال میرے بزرگا تسی بھی سماعت فرما لو ماں دھد پیاؤں دے یہ سال دا بچہ ہے چھاتی نال لایا ہوا چھ مہینوں کا بچہ ہے تین مہینوں کا مہینے کا بچہ ہے کچھ دنوں کا بچہ ہے اجے بولن جوگا نہیں دودھ پلاؤں دئی ہے اجے ٹرن جوگا نہیں دودھ پلاؤں دئی ہے تے یوم ترون تذل کل مرضع دن اما ارضعت عجیب آواز آئے گی کہ ماں سامنے پج اٹھے گی تے پتر نو زور دی زمین تے مارے گی یوم ترون تذل کل مرضع دن اما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملا ہن ماں دد پلاؤندی ہوے میں پوچھنا چاہنا کدے سٹ دیا بچے نو کس طرح لاڈیاں کردی ہے کدے پیار کردی ہے دودھ پلاندی ہے تھاپڑیاں دیندی ہے اے بچہ تو جوان ہوئے گا جوانیاں مانے گا کدے افسر لگ جائے گا کدے عالم بن جائے گا کدے قرآن یاد کرے گا تو جوانیاں مانے گا میں نو کر لے آواں گی اس زندگی اچھی گزرے گی ساتھ گزاراں گی اللہ فرماندے نے تو لوہریاں دے رہی ہیں میری مرضی نہ تے میں جوان ہی نہیں ہون دینا یوم ترون تذل کل مرضع دن اما ارضعت اما ارضعت دودھ پلاؤں پلاؤں پر سٹ دیے پوہا کے میں تینوں کی گرا ادھر کھوڑے کی ہون لگ پی آئی وتضع کل ذات حمل حملا جڑی بھی شہ حاملہ ہوئے گی اپنا حمل گرا دے گی وتضع کل ذات حمل حملا ہر شے فارغ ہو چکی ہے ہن بڑے پریشان نے کہ کیویں ڈگ دے پھر دے نے وتر الناس سگارا اج میں نقشہ بن دے گا انشاءاللہ اور جمعہ جو غور کری کہ قیامت سامنے تے کھڑی ہوئی ہے آ فوٹو قرآن بیان کر رہی ہے وتر الناس سگارا وما بسگارا وتر الناس سگارا وما بے سکارا میرے نبی انج ویکھے گا جویں بے ہوش ہوئے نشائی ہوندے نے حالاں فرمایا ولکن عذاب اللہ شدید اللہ دا عذاب دیکھ کے تے حال ہوئے گا اللہ فرمان گے دوجا نفقہ پھوک درمیان وچ 40 سال دا فرق ہے تے دوجا نفقہ پھوکو دوجی واری آئی فرمایا سارے اٹھ کے آ جاؤ سارے آ جاؤ کدھر آؤ ونفخ فی الصور فصعق من فی السماوات والارض الا ما شاء اللہ ثم نفخ فیہ اخرى اخرا دوجا نفقہ پھونکیا تے فیضاہم قیام ینظرون اللہ فرماندے نے حال اے ہوئے گا کہ سارے قبراں چوں باہر نکل گئے تے کھڑے ہون گے سامنے رب دے رب کتے وے واشراکت الارض بنور ربیا واشراکت الارض بنور ربیا رب دے نور نال زمین روشن ہوئی ہوئے گی واشرا کا دل ارض بے نور ربیا وفو دے ال کتاب کہ زمین تے آسمان دے درمیان وچ اللہ دا تخت رکھیا جائے گا
زمین تے آسمان دے درمیان وچ عدالت لگی ہوئے گی. اللہ فرمائے گا وجی بن نبی نبی ہو آ جاؤ وشہدا گواہ آ جاؤ اج تانوں کول بٹھا کے فیصلہ کرنا. کوئی یہ نہ کہ رب ظلم کر گیا ہے. کیا بات ہے یہ طالب علم تو اللہ پاک دے قرآن تے بار بار غور کرو. فرمایا کوئی یہ نہ کہے کہ میرے تے ظلم ہویا ہے میرے تے زیادتی ہوئی ہے. نبی بھی کول بیٹھے ہوں گے, اللہ فرماندے نے گواہ بھی کول بیٹھے ہوں گے. وشہدا وقضی بینہم کہ انہاں دے مابین فیصلے کیتے جان گے. اللہ سادا حساب کتاب آسان لے لیں. کہہ دو آمین. ذرا کوئی بات نہیں. رمضان دا مہینہ تے جمعہ دا دینے کہ اللہ دے گھر بیٹھ کے قرآن پڑھ رہے ہیں. آخو اللہ نو یا اللہ سادا حساب و کتاب آسان کر دے. اللہ اللہ میرے نبی پاک روٹی کھا رہے نے, روٹی کھاندیاں کھاندیاں ایسا کول بیٹھ کے آ کے میری بہن تیریاں گلاں ہی ہور, تیرے پروگرام ہی ہور, تیری سوسائٹی ہور, تیرا مطالعہ ہی ہور, تیری گفتگو ہی ہور. میں تیرے تے کی گلا کراں؟ میری اماں تے تہاڈی اماں ام المومنین عائشہ صدیقہ حضرت کول بیٹھیاں تے نبی پاک کھانا کھا رہے. حضور نو آندی سونیا جدن قیامت ہوئے گی او دن تسی تے مینوں ملو گے تے نالے او دن میں ایک ہور تہاڈی گل سنی ہے کہ عورتاں تے مرد ننگے ہون گے. گل ٹھیک ہے؟ حضور نے فرمایا ایسا کیری گل کیتی ہوں؟ روٹی ان پر کر لے, میرا روٹی کھان نو جی نہیں کرتا. حضور فرما نے ایسا کن تھاواں تے نبی بھی مجبور ہون گے, کن تھاواں تے نبی بھی مجبور ہون گے, نبی بھی پریشان ہون گے. اللہ دے رسول کیا تھاواں تے؟ حضور فرما نے اندل میزان جدو تکڑی پئی ہوئے گی جدو امال نامے تو لے جان گے اوتے سارے گھبرائے ہون گے, اوتے نبی بھی ہون گے, ساڈا بھی حساب خیر نال ہو جائے. اللہ اللہ. فرمایا دوجا وعند الصراط کہ پلس رات دے کول جا کے. اللہ پلس رات دے کول تے فرمایا تیجا مقام جدو آواز مارے گا رب فلانے دا پتر فلانا آوے اونوں جنت دی ٹکٹ, فلانے دا پتر فلانا آوے اونوں جہنم دی ٹکٹ مل گئی. جدن فیصلہ دا دن ہوئے گا وہ دن پریشان. اور کنے ہزار سال دا دن؟ جدوں دا نبی آیا سارا 1500 سال ہوئے نے, 1500 سال تے 50,000 سال دا ایک دن حساب و کتاب دا دن. نہ شام پے نہ جان چھٹے نہ پریشان ہون, پریشانی دور ہوئے نہ انہوں دا حوصلہ افزائی ہوئے, بس کھڑے نے سامنے رب. حضور نو ایسا کہن لگی سونیا مینوں تے شرم بڑی آوندی ہے, وہ دن بڑھیاں دے گل وی کپڑے نہیں ہون گے. حضور فرماؤندے نے ایسا کی سوچن ڈئی ہے, وہ دن کوئی ماں دا لال عورتاں ول ویکھے گا ہی نہیں. آئے وہ دن کنے ویکھنا ہے پتا؟ وہ دن کی ہونا ہے؟ قرآن پڑھا ذرا دھیان نال. اللہ تعالی توفیق دے گل سنن دی. ہر گل تو بعد قرآن دی آس ہوندا ہے, ہر گل تو بعد قرآن پاک. اللہ دا فضل و کرم تواڈے سامنے بحال. آ سنو ودن دے انا ویکھنا. فرماندے نے ایسا تو ویکھن دی گل کرن لئی ہے. ودن تے حال ہونا یا ود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی و صاحبتی و اخی و فصیلتی اللتی و توبی و من فی الارض جمیعا ثم ینجی کلا. مجرم آخے گا لو یفتدی
جنوں ٹکٹ ملے گی جہنم دی اللہ محفوظ فرما کدو آمین اللہ اینا تو نہ کریں کدو آمین جنوں جہنم دی ٹکٹ ملے گی آئے اللہ تو جہنم تو آزاد کر دے پر جنوں آزادی نہیں ہوئے گی یا وضل مجرم لو یفتدی من عذاب یوم یزم بانی او دن مجرم آکے گا یا اللہ منوں چھڈ دے پر میرے منڈے پھڑ لے پنجابی جو موٹا مانا کر رہے ہیں میں جٹاں دے ذہناں تے قرآن پا رہے ہیں جٹاں دے ذہناں موٹیاں ذہناں تے قرآن یا ود المجرم لو یفتدی من عذاب یوم یزم بانی او دن مجرم آکھے گا یا اللہ میرے سارے منڈے پھڑ لے پر مینوں چھڈ دے اللہ نہیں گل وارا کھاندی مصاحبتی میری رفیقہ حیات بھی جہنمی کر دے پر منو چھڑ دے میری بیوی جہنمی کر دے ویا خیے اللہ میرا بھائی بھی جہنم سٹ دے سجی بانجے ویا خیے میرا بھرا بھی جہنمی کر دے پر منو بچا لا یا اللہ جے نہیں سودا وارا کھاندا تے وفصیلتی اللتی تو بھی ہے یا اللہ ساری میری برادری جنمی کر دے پر منو بچا لا اللہ جے سودا نہیں ہمارا کھاندا میری گل من اپنا بلا کردا کہے دا نہیں و من فل ارض جمیعن جنے بھی زمین دے انسان نے سارے جنمی کر دے پر منو بچا لا اللہ کے خبردار میں کوئی ظلم کرنو بیٹھا زبان بند کر ایک ہور بول رہا ہے آئے اللہ فرماندے نے جا کو نیکیاں لایا کچھ نیکیاں دی لوڑ ہے ایک نیکی دی لوڑ ہے کچھ نیکیاں دی لوڑ ہے جنتی بن جائے گا چل جا سودا کرنا کرنا چل کچھ نیکیاں لیا یا اللہ کنیاں کے نیکیاں لیا ہاں حضور نے بطور تمثیل فرمایا تاکہ سمجھا دے بندے نوں کہ وفاداری شاہ کی یا اللہ کنیاں کے نیکیاں فرمایا کہ نیکی لایا کیونکہ مواحد سی مواحد بعض یہاں دی ایک نیکی بھی بڑی قیمتی ہوں دی توحید دی نیکی ایک نیکی لے کہ جا کے کی اندار یوم یفر المرء من اخیہ اندہ پائی جی کتھے رہے ہیں ایک نیکی دی لوڑے وہ اندہ کتنا گل کر رہے ہیں میں کدھر پائی نہیں غور کری غور سن کے جا تو سن کے کر جا سونا تو میں کھپ جانا مینوں تیرے چلتا پتا نہیں پر میرا جی کردا قرآن پڑھا یوم یفر المرء من اخیہ بھرا دی ایک نیکی دی لوڑ ہے اللہ فرمان گے بندہ کہے گا ایک نیکی دی لوڑ ہے تے بھرا کہے گا تو میرا بھرا ہی نہیں امی جی تھی کر لو نیکی ایک نیکی فرمان گیا تو میرا پتر ہی نہیں اچھا وایا بھی ابو میرے واسطے حلال حرام کماؤں رہے ہیں ایک نیکی فرمائے گا تو میرا پتر ہی نہیں صاحبتی اے میری بیوی میں تیرے ساجن پورے کیتے میں رشوتاں لیا دیاں میں ٹھگیاں ماریاں میں غریباں دے کر لٹے میں لوکاں دیاں جوان تیاں دا جہیز لٹ کے لے آندا اللہ میں لوکاں دیاں جوان تیاں دے جہیز لٹ کے لے آندے میں لوکاں دا مال لٹ کے تیرے گھر سٹیا میں تینوں عیش کرائی ٹھنڈے تھاں بٹھایا میں تیریاں خدمتاں کیتیاں اللہ واسطے ایک نیکی مصاحبتی او آکے گی توں تے میرا خامد ہی نہیں اچھا پتروں کو جاننا پتروں نیکی بابا نی ہے فرمان کا جا ابا ابا کتوں جا تھی تیرے واقف ہی پہلی آہ مان سارا نا یہ نہ مان دینا اور مان اینا ہی نا سارا جڑے میں جی گنے رہے یہ تو بڑے بھی تو جی ہو رہے گے جواب ہے انہوں نے اچھا یا اللہ معاف فرما کیا دیا اللہ سادہ حساب آسان لے دنیا جا رہی ہے حضور نے فرمایا مختلف بندے ہوں گے تین چالاں ترن گے تین چالاں
ਕਬਰਾਂ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਏ ਤਿੰਨ ਚਾਲਾਂ, ਆ ਸੁਣ ਰਾ ਪੂਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ, ਤਿੰਨ ਚਾਲਾਂ ਚਾਬੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਦੂਰ ਕਿਵੇਂ, ਪਰ ਮੈਂ ਕਈ ਬੰਦੇ ਸਵਾਰ ਹੋਣਗੇ ਸਵਾਰੀਆਂ ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ੇ ਨਿਮਾਜ਼ਾਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸਵਾਰੀਆਂ ਬਣ ਕੇ ਆਉਣਗੀਆਂ। ਫਲਾਣੇ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਨੇਕੀ ਮਾਜਾ ਦਾਜਾ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ, ਮੈਂ ਰੱਬ ਦੇ ਕੋਲ ਲੈ ਜਾ ਤੈਨੂੰ, ਆ ਚਲੀਏ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਮਜਾਲਾ ਮੈਨੂੰ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਕਰ ਦੇ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਕਰ ਦੇਈ, ਇਹਦਾ ਇਹੋ ਮਾਣ ਹੈ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਕਰ ਦੇਈ, ਅੱਲਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਮੇਰੇ ਦੇ ਪਾਪੀ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਕਰ ਦੇਈ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਫਰਮਾਇਆ ਸਵਾਰੀਆਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ, ਸਵਾਰੀਆਂ ਸਵਾਰੀਆਂ ਤੇ ਦੂਜਾ ਟੋਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਪੈਦਲ ਜਾਏਗਾ, ਉਹ ਵੀ ਕੋਈ ਨਸੀਬਾਂ ਵਾਲਾ ਹੀ ਹੋਏਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਤੀਜਾ ਉਹ ਟੋਲਾ ਜੋ ਮੂੰਹ ਭਰਨੇ ਤੁਰੇਗਾ, ਬਜਾਏ ਲੱਤਾਂ ਦੇ ਤੁਰਨ ਨਾਲ ਮੱਥੇ ਨਾਲ ਤੁਰੇਗਾ। ਸਿਆਬੀ ਰੋਏ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਬੰਦਾ ਤੁਰ ਸਕਦਾ? ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਨੂੰ ਪਿਆਰਾਂ ਨਾਲ ਤੁਰਾ ਸਕਦਾ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਰਾ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਤਿੰਨ ਹਾਲਤਾਂ ਨੇ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਕਿਵੇਂ ਜਾਣਾ, ਇਹ ਜਾਣ ਦੀਆਂ ਹਾਲਤਾਂ ਨੇ ਨਾ, ਨਕਸ਼ੇ ਵੀ ਹੋਣਗੇ। ਉਹ ਦਿਨ ਕਈ ਬੰਦੇ ਇੰਝ ਜਾਣਗੇ, ਨੀਲੀ ਅੱਖ, ਅੱਖਾਂ ਨੀਲੀਆਂ ਡਰਾਉਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਯਾਉ ਮਾਈ ਜ਼ਿਨ ਸੁਰਕਾ, ਤੇ ਉੱਠਣਗੇ ਨੀਲੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਜਾਣ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਇਲਾਈ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਨਕਸ਼ਾ ਮਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਕੌਣ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਯਾਉ ਮਾਈ ਜ਼ਿਨ ਸੁਰਕਾ, ਉਹਦਾ ਨੀਲੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਗੇ। ਔਰ ਫਿਰ ਫਰਮਾਇਆ ਆਪ ਚ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ, ਯਾ ਤਾ ਖਾਫਤੂਨ ਬੈਨਹੁਮ ਇਲਾ ਬਿਸਤੁਮ ਇਲਾ ਅਸ਼ਰਾ, ਯਾਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬੋਲਣਗੇ, ਮਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਦੁਨੀਆਂ ਸਾਂ ਕੋ 10 ਦਿਨ ਹੀ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਹੈ, ਜਾਣਗੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ 10 ਦਿਨ ਨਹੀਂ, ਇਲਾ ਬਿਸਤੁਮ ਇਲਾ ਯਾਉਮਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਇਹ ਵੀ ਟੋਲਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਦੂਜਾ ਟੋਲਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਸਾ ਮਾਰਿਆ ਹੋਏਗਾ, ਇੱਕ ਪਾਸਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਪਾਸਾ ਮਾਰਿਆ, ਆ ਤੁਰਨ ਜੋਗੇ ਨਹੀਂ, ਬਾਂਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਿਲਦੀ, ਲੱਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਿਲਦੀ, ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾਲ ਤੁਰਦੇ ਨੇ, ਸੋਹਣੀਆਂ ਬੀਬਾਂ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਨਹੀਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਦੋ ਬੀਵੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਬੀਵੀ ਨਾਲ ਇਨਸਾਫ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਨਾਲ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦਿਨ ਪਾਸਾ ਮਾਰਿਆ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਗੇ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਸੰਨਾ ਸੰਨਾ ਕੰਨ ਖੋਲ ਕੇ, ਦੂਜੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨੀ ਸੌਖੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਨਸਾਫ ਕਰਨਾ ਮੁਸ਼ਕਲ। ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਪਾਸਾ ਮਾਰਿਆ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹੋਰ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕੋਲੋਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕੋਲੋਂ ਸਹੀ ਹਦੀਸ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹੋਰ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕੀ ਹੈ, ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਚਰਗ ਪਏ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚੋਂ ਖੂਨ ਜਾਰੀ ਹੈ, ਗੋਸ਼ ਲਮਕਣ ਡਿਆ ਹੈ, ਬਦਬੂ ਆਉਣ ਡਈ ਹੈ। ਸੋਹਣੀਆਂ ਨਬੀਆ ਇਹ ਵੀ ਕਬਰ ਚੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਕੌਣ ਹੀ ਮੇਰੇ ਹਬੀਬਾ, ਇਹ ਬੰਦਾ ਕੌਣ ਹੀ? ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਉਹ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਗੈਰ ਹਾਜਤਾਂ ਤੋਂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਲੇਜ ਮੰਗਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਘਰ ਪੈਸੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਫਿਰ ਜ਼ਕਾਤ, ਘਰ ਸੁਬਹ 7 ਪਏ ਨੇ ਫਿਰ ਜ਼ਕਾਤ, ਘਰ ਬੜੀ ਐਸ਼ੋਇਸ਼ ਦਾ ਸਮਾਨ ਹੈ ਫਿਰ ਜ਼ਕਾਤ, ਸਾਰੀਆਂ ਖੱਲਾਂ ਵੀ ਕੋਲੇ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਕਾਤ ਵੀ ਕੋਲ, ਸਾਰਾ ਉਸ਼ਰ ਵੀ ਕੋਲ, ਬੇਵਾ ਔਰਤ ਮਰੇ ਪਈ ਮਰੇ, ਯਤੀਮ ਬੱਚੇ ਰੋਣ ਪੈ ਰੋਣ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪੈ ਰੋਣ, ਪਰ ਆਂਦਾ ਉਸ਼ਰ ਵੀ ਮੈਂ ਖਾਣਾ, ਜ਼ਕਾਤ ਵੀ ਮੈਂ ਖਾਣੀ ਹੈ, ਖੱਲਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਹੀ ਖਾਣੀਆਂ ਨੇ, ਜਮੇਰਾਤ ਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਹੀ ਬੰਜਾਰਾ ਵਾਂ, ਹਫ਼ਤੇ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਹਾਂ, ਸਾਤਾਂ ਵੀ ਮੇਰਾ ਹੀ ਹੱਕ ਜੇ, 40ਵਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਹੀ ਖਾਣਾ ਹੈ, ਤੁਲ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਵੀ ਮੈਂ ਹੀ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਟਾਈਮ ਖਾਣ ਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ, ਲੱਭੈਕ ਲੱਭੈਕ ਲੋਕੋ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ, ਖਾਣ ਕੋ ਕੁੱਲ ਖਾਣ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ, ਅੱਛਾ ਕੋਈ ਜ਼ਕਾਤ ਖਾਏਗਾ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ, ਅੱਡਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀਏ, ਹਲ ਮਿਨ ਮਜ਼ੀਦ, ਹੋਰ ਲਿਆਓ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬਗੈਰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਤੋਂ ਮੰਗਦਾ, ਬੋਲੋ ਬਗੈਰ, ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਬਗੈਰ, ਜ਼ਰੂਰਤ ਕਿੰਨੀ ਕੁ, ਕਰਜ਼ਾਈ ਨਹੀਂ, ਜ਼ਰੂਰਤ ਕਿੰਨੀ ਕੁ, ਘਰ ਖਾਣ ਨੂੰ ਹੈ, ਜ਼ਰੂਰਤ ਕਿੰਨੀ ਕੁ, ਖੈਰੀ ਮੇਰੀ ਹੈ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਮੰਗ ਸਕਦਾ ਹੈ,
لیکن جان کے منگدا ہے. حضور نے فرمایا قیامت دے دن قبر چوں اٹھے گا تے منہ وچ چرگ پے ہون گے, او دا گوشت لمکیا ہوئے گا, روندا جائے گا. یہ نشانی ہوئے گی, نشانی. اللہ ایک بندہ اور اٹھیا قبر چوں, توں کیویں جا رہے ہیں؟ کوئی سن رہے ہو تو سو رہے ہو؟ سارے بولو, سارے باروں بھی یہ سنو گے تے غور بھی کریا جے, شاید دل نرم ہوئے ہن, شاید شیطان کو بجے ہو. اللہ اکبر کبیرہ بڑی بات نہیں, نجات کا ذریعہ بن جائے اور جہنم تو آزادی ہو جائے. آج تو شروع کر دو آزادی واسطے, ترلے تے منٹا کرنی ہے, شروع کر دیو. اللہ کرے اس طرح. جی جی میں عرض کرنا, ایک بندہ اور یا اللہ کیویں جان دیا ہے؟ اللہ فرماندے نے اکھاں چ انا ہو کے, اکھاں تو نبی نہ ہے. کیوں نبی نہ ہے؟ کی ہویا نو؟ اللہ فرماندے نے رب لما حشرتنی اعما وقد کنت بصیرا. او دن کہے گا اکھاں تو نبی نہ, اللہ مینوں کی کیتا ہی, میں تے اکھاں والا سا. اللہ فرماؤں گے قال کذالک اتتک آیاتنا فنسیتہا وکذالک الیوم تنسا. اللہ فرماؤں گے نے تو دنیا تے مینوں بھلا چھڑیا, اج میں تینوں بھلا چھڑیا, تو دنیا تو اکھاں دا والا سا, اندروں انا سا, میں اندر دا انا ہونا اکھاں تے لے آندا ہے. ایک بندہ اور اٹھیا ہے, کون جا رہا ہے؟ اللہ سر تے ودان وج رہے نے, ٹھکوریا جاندا پیا سر مار پر, کون جا رہا ہے؟ یا رسول اللہ بڑے پریشان ہو گئے, اے کون بندہ ہے؟ حضور فرماندے نے میری امت دا بھلیا ہویا قرآن دا حافظ. قرآن یاد کرنا سوکھا ہے پر سنبھالنا, سارے بولو سارے ہی, سنبھالنا مشکل ہے. حضور نے فرمایا جن نے قرآن یاد کر کے بھلا چھڈیا ہے, اودی منزل نہیں کیتی, اونوں یاد نہیں کیتا, قیامت دے دن سر تے جتیاں پیندیاں ہون گیاں اور نال اللہ اللہ ہتھاڑے بج رہے نے اور پیش ہو رہے ہیں. پر کئی بندے ایسے بھی ہون گے او اٹھن گے, سواری اگے آ گئی کہ تاج کیا ہو گیا, سنہری چمکیلا بڑا سونا تاج, ان بندے گناہگار پر تاج بڑا سونا. بندے کہن گے نوری ہو او فرشتے ہو, کہ ہاں جی یہ کی معاملہ ہے, یہ سانو کو تاج مل گیا؟ کئی لوگ دے بغیر تاج تر جاندے نے کہ سانو سواری بھی نال تے تاج بھی شانہ نال. میں کہواں گا اوہ جا تاج اج دے شہنشاہ ایران کول بھی نہیں, اوہ جا تاج اج دے سعودی عرب والے کو بھی نہیں, اوہ جا تاج اج دے روس تے امریکہ تے چین والے کو بھی نہیں. او دن تاج مل رہا, تاج شہانہ تانیا. فرمایا تانو پتا نہیں, تھی تو مر گئے سو نا منڈا پڑھنے پا کے, اور تھی تو منڈا پڑھنے پا کے مر گئے سو, تاڈے مگروں منڈے نے قرآن یاد کر لیا ہے. تہاڈے مگروں تہاڈے منڈے نے قرآن یاد کیتا ہے, عالم بنیا ہے, قرآن لوگوں نے سناؤں دا رہا ہے. آج او دی وجہ نال تانوں سر تے تاج شان نہ ملیا. میں دعا کرا دا آمین کہہ دے گا. اللہ میری ماں تر لے دردی رہی, وے عبداللہ قرآن یاد کر لائے, وے عبداللہ قرآن یاد کر لائے, پر میں وہ دو یاد نہ کیتا. اللہ آج مر گئی ہوں, میں ابو نو ویکھیا ہی نہیں, ابے نو ویکھیا ہی نہیں, سال دس ہاں کہ ابو جی فوت ہو گئے, 12 سال دس ہاں امی بھی دنیا تو چلی گئی. آج دعا کر دو اللہ کہ اللہ میں وہ تیرا قرآن پڑھنا, میرے والدین نو بھی اے سونا تاج نصیب فرمائے. بس میں تیرے کول کی لینا ہو؟ اللہ ہر قرآن دے حافظ دے والدین اور حافظہ نو قرآن یاد کروا دے. اللہ ایک دنیا جا رہی ہے میرے بھائیو, دنیا جا رہی ہے, چاری دربار الہی وچ آ سودا کرنا ہے نا. ہاں اللہ اللہ فلانی گارنٹی منڈا کر لے, فلانا کورس کر لے, فلانا کورس کر لے. کہ جی قرآن دا کورس بھی کرا دے, یہ قرآن دا کورس
اللہ نصیب فرمائے. میرے دل نو صدمہ پہنچ رہا, میرا ایک ساتھی, میرا عزیز, میرا بزرگ میرے سامنے بیٹھا بے اولاد ہے, اللہ انو سونا پتر دے چھڈ, میں انو آپ قرآن یاد کراواں. اللہ کے دعا کرو کوئی بات نہیں. اللہ کوئی بھی بے اولاد ہے کہہ دو, آمین. کہہ دو کوئی بات. اللہ کوئی بھی بے اولاد ہے اج بے اولاد دو منتا من لو, اللہ تو سانو لڑکا عطا فرما, اسی طرح قرآن یاد کراواں. اللہ تعالی نصیب کر دے, اللہ پاک کر دے, ہو جائے نصیب کر دے, اللہ انہاں دی گودیاں ہریاں کر دے, چوڑیاں ہریاں کر دے. اللہ میں اللہ پاک دا قرآن سامنے پیش کر رہی ہوں, توجہ نہ سننا, بڑی محبت نال, بڑے پیار نال اور بڑی یخوفت نال. میں بھی دل دا مریض آدمی ہاں, زیادہ میں بیان نہیں کر سکتا. اللہ پاک دا قرآن ہے, اپنے گھر دی کوئی بات نہیں. اللہ فرماندے نے میرے سامنے کھڑے بندے, ذرا سننا دھیان نال, ہن فیصلہ ہو گیا ہے, گل لمبی ہو چلی ہے, کی کراں, ہن فیصلہ ہو گیا ہے. جاؤ جنتیو جنت وچ, جاؤ جنمیو جہنم وچ. دوویں ٹولے چلے گئے, ایک جنتی بن گیا اچھیاں عملاں نال, ایک جہنمی بن گیا بریاں عملاں نال. پر ایک بندہ وہ رہ گیا, ایک جماعت ایسی بھی رہ گئی جنیاں نیکیاں بھی آنیاں تے بدیاں بھی, نیکیاں جنیاں بدیاں بھی آنیاں ہی برابر یکساں. ایک کتھے کھڑا ہے کہ جنت تے دوزخ دے درمیان وچ ایک ٹبا جا بنایا آراف, سورت آراف آندی ہے اٹھویں پارے وچ, آراف مقام تے کھڑا ہے. جے سامنے کھڑا ہو کے کی کہندا ہے, جدوں ویندا ہے جنتیاں وال, جدوں جے ویندا ہے جنتیاں وال تے اودوں پھر زبان تو کی آندا ہے, جنتیاں وال ویکھ کے زبان تو کی آندا ہے, ربا جدو تکے نال منہ موڑ دے اللہ جہنمیاں وال, صرفت ابصارہم تلقاء اصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. جدوں ویندا جہنمیاں وال تے آندا یا اللہ ادھر نہ کھڑی, رحمت دی ٹھاٹ آندی ہے, بولو رحمت دی ٹھاٹ. جنہاں دیاں غلطیاں تے نیکیاں برابر نے, گناہ تے نیکیاں برابر نے, رحمت دی ٹھاٹ آئی, او عراف والو جی اللہ فرمایا جاؤ گل سن لو دھیان نال, اللہ حاضر ہو گیا کہ حکم توجہ ساری تہاڈے وال ہو گئی ہے. اللہ فرماندے نے او دو کولو الجنت, چلو میری رحمت دی ٹھاٹ آ گئی, آمین. چلو چلو کوئی بات نہیں, کڑی باہر رہے کوئی گل نہیں, جا ہن او دو کولو الجنت لا خوف علیکم ولا انتم تحزنون. سارے جنتی بن جا, تہاڈے خوف بھی گئے تے تہاڈے غم بھی گئے. اللہ نصیباں والے لوگ سن لو قرآن. کئیاں مسیتاں جج کفر دی مشین لگی ہونی ہے, کئیاں مسیتاں جج آل دیس نو کوسیا جا رہا ہونے ہیں, کئیاں مسیتاں جج میرے گناہگار نو گالاں لا نام لالا گالاں کڈیاں جا رہی ہونی ہیں. لیکن عبداللہ کدے کسے مولوی نو مخاطب نہیں ہوئے گا, اگر گل کرنی ہے یا قرآن دی کرنی ہے یا مصطفیٰ دے فرمان دی کرنی. آجو نوٹ کر لو بات, ذرا قیمتی بات. فیصلہ ہو چکا ہے کہ چلو ادھر, ہن مکالمے شروع ہو گئے نے, سن لو مکالمات, اب بڑے دلچسپ مکالمات. اج جہنم وچ فیصلہ ہو گیا ہے. اللہ اے جمعہ دا دینے تے پھر میں تغییر کی کرنی ہے, دعاواں ہی صحیح. اللہ انہاں سب نو آزاد کر دے, آمین. کہہ دو یار آمین کوئی بات, آمین. اللہ میریاں ماواں تے بہناں, میرے بزرگ تے میرے ساتھی, میرے نوجوان تے میرے بچے بچیاں, اللہ سب نو جہنم تو آزاد دی ٹکٹ دے چھڑ, آمین. او دن کیا کہنا, آہا ٹکٹ مل جانی, دو ٹکٹاں ملنیاں نے, تولے تین ہونے, تین تولے. قرآن سننا آ رہی, میں رجا نہیں قرآن نال, ادھر میں ٹگاں بھکھاں وا روزے نال, پر قرآن رجا رہا, مینوں ٹکار آ رہے. اللہ جے میں قرآن نال سیر نہیں ہویا, میرا جی کردا ہور قرآن سناواں. آؤ ٹکٹ مل رہی ہے, اور ٹکٹاں دو قسم دیاں نے, او دن جماعتاں دے تین تولے ہونے نے. نوٹ کرو پھر فیصلہ کریے,
اور تین ٹولے اللہ کہندے نے سورہ واقعہ اندر وکن تم ازواجا سلاسا ہے بولو قرآن دی حافظ بیٹھے ہو ہے سورہ واقعہ ہاں جی یہ قرآن دی یاد تانو بھی یاد ہے ماشاءاللہ عام عورتوں مردوں بھی یاد ہے وکن تم ازواجا سلاسا فاصحاب المیمنتی ما اصحاب المیمنا واصحاب المشعمتی ما اصحاب المشعما والسابقون السابقون اولئک المقربون فی جنات النعیم سلۃ من الاولین وقلیل من الاخرین علی سرر موزونۃ متکئین مکنون جزاء بما کانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تاثيما الا قيلا سلاما سلاما واصحاب اليمين ما اصحاب اليمين في صدر مخضود وطلع منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة بارد ولا کریم اللہ فرماندے نے قیامت نو تین جماعتاں پہلی جماعت ہو جڑی حساب کتاب لین تو بعد چٹھی سجے ہاتھ وچ مل جائے گی اللہم اجعلنا منہم اللہ سانو انہاں تو کر لیں تین دعاواں دا ماشاءاللہ اللہ سانو انہاں تو کر لیں دوجی جماعت ہو جنہاں نو اصحاب المشعما جنہاں نو چٹھی ملے گی کھبے ہاتھ وچ کھبا ہاتھ کتوں ورا ازہر ہی سینے تو ننگا کے پیچھے لیندا ہوئے گا اللہ نشانی ہوئے گی اور قیدی جا رہا اور قیدی نشانی ہاتھ کری ودی ہوئی ہے ایسی ہاتھ کری لا سکے نہ سپاہی نال نہ گل نہ بات جی ہاں ورا ازہر ہی اکان دے پیچھے ہاتھ کیا ہوا ہے چٹھی ملی ہوئی ہے پچھوں لنگ کے ہاتھ اگوں دی اللہ ایک تے جماعت جا رہی ہے اللہ سانو اینا جو نہ کری اللہ نہ کری اللہ نہ کری اللہ سانو اینا جو آزاد کر دی اللہ ساڈے پاپ نہ ویکھ اللہ اپنا جمعہ دا مبارک دن ویکھ اللہ تیرا قرآن مبارک اللہ تیرا نبی مبارک اللہ تیری کلام مبارک اللہ تیرا گھر مبارک میں گناہگار پاپیاں سانو سب نو اینا تو بچائیں آمین اللہ اللہ تیجا تو لاو جنہاں نو کہنا رب نے مسابقون السابقون جا بے حساب جنتی میں تانو پوچھنا ہی نہیں تواڈیاں نیکیاں بڑیاں نے اینیاں نیکیاں نے کی پوچھنیاں نے جاؤ انتی تسی تانو پوچھ گچھ کوئی نہیں اللہ اللہ بڑی وڈی جماعت ہے انہاں تو کیویں دعا کراں پر تیرے دربار وچ سخی دربار تے بیٹھا ہویا ایتھے کاٹا تے کوئی نہیں نا اللہ کاٹا تے کوئی نہیں ایتھے من دسدا دربار تیرا ہے انہاں نوں پوچھی نانا مینوں پوچھی آمین اللہ پہلیاں غلطیاں معاف کر دے اگوں نہیں کر دے آمین کر لو وعدہ کر لو وعدہ ہتھ کھڑے کر کے کر لو میری معاف من تسی بھی وعدہ اللہ پچھلیاں غلطیاں معاف کر دے اگوں نہیں کر دے اللہ تے بے حسابا جنتی کر دے اللہ یہ تین جماعتاں تے فرمایا جڑیاں دو جماعتاں نے قرآن پہلی جماعت سابقون ہے نا ہر کم پہلو مسیح تو پہلے مسیح تے پہلے حج نو پہلو زکات دین نو پہلو اذان نو پہلو جماعت نو پہلو ماشاءاللہ ٹھیک ہے سارے کماں نو پہلو اے بے حسابا جنتی
ایک جماعت چوتھا ٹولہ ہے جڑا بے حساب جہنمی ہوئے گا. اللہ کہندا لا یسالو عن ذنبی انس ولا جان فبأی آلائی ربکما تکذبان فیومئذ لا یسالو فیومئذ لا یسالو عن ذنبی انس ولا جان فبأی آلائی ربکما تکذبان. وہ دن کئی ایڈے گناہگار ہون گے اللہ پوچھے گا نہیں, فرما جا تہاڈی نیکی ہے ہی کوئی نہیں, تسی بے حساب بے جنمی مجرگو. پھر آکھن گے کدھر جائیے, کدھر نو جائیے اللہ کدھر نو؟ فرمایا ہاذی جہنم اللاتی, ہاذی سورت الرحمن پڑھ دیو نا ماشاء اللہ, ہاذی جہنم اللاتی یکذب بہا المجرمون. چلو ادھر, ہاں ہوں دو جماعت کا حوالہ سناو, کھبے ہاتھ والا تو سجے ہاتھ والا, بے حساب نے کیا کہنے. فرمایا اما ادرا جگر نو سامنا, اپنے اپنا حوصلہ ٹھیک کر اور دھیان نال بیٹھ کے قرآن سن, کہ شیطان تیرا ڈاکا نہ مار لے, کئی شیطان بندے بھی شیطان اللہ, ہوں شیطان وڈے بجے نے بندے شیطان چھٹے ہوئے, دھیان نال بات سن لو. اللہ فاما من اوتی کتابہ, یہ کیڑی سورت ہے؟ سورت معرج, سورت معرج کہ نہیں نہیں سورت حاقہ, کیڑی سورت؟ معرج پڑھ گیا گے ہن, سورت الحاقہ ہتیاں پارا پہلا رکوع. اللہ فرماتے ہیں فاما من اوتی کتابہ بیمینہ فیقول واؤ مقرؤ کتابیا انی ظننت انی ملاک حسابیا فہو فی عیشۃ راضیہ فی جنت عالیہ قطوفہا دانیہ قلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. اللہ سجے ہاتھ بچا مال نہ مومن ہے, چٹھی پڑی پھردا ہے, کدھر جانا؟ امی امی جی, ہاں پتر, ابو جی, چاچا جی, بابیو, برادری ہے میری جماعت, اسی کٹھے مسیتے پینڈے رہے نا, آپ دیکھا میرا کام بن گیا جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ قرآن دا مانا میں کولو نہیں کرن دیا. فیقولھا مقرؤ کتابیا, آکھے گا میری چٹھی تے پڑھو, صحیح طرح پڑھو یار پڑھو, دیکھو کام بن گیا میرا, کی لکھیا ہے؟ اور مینو ادھر میری چٹھی لکھا کی ہے کہ تیری فلان نمبر کوٹھی ہے. اللہ اللہ کدھر خوشیاں کر رہے, پھر خوشی جتی آدھا آن کے آدھا انی زنانت مینو گمان سی, مینو پتا سی رب مینو یہ سلاح دے گا. چنگی چٹھی ملی ہے نا ماشاء اللہ, گلیں چنگیاں منہ نکل رہی ہیں. لما پیا جنت پہ جا کے آندا یا اللہ فلانا پھل کھانا ہے, نیواں نہیں کھانا, اتلا پھل چوٹی کا کھانا. فرمایا اللہ درختہ کدھر گیا ہے؟ اللہ حاضر ہاں, کیوں حکم نہیں منیا؟ جب میرا بندر بندہ انگل کرے تو نیواں ہو کے منہ کو چلا جا کر ایتے پھل لایا نا, باغ لایا ہے, ان ممکن ہے باغ لگا ہوئے, اے دا باغ لگا ہے نا, انہوں پانی بھی دیتا ہے, گوڈی بھی دیتی ہے, وہ دے سارے لوازمات پورے کیتے نے, این ممکن ہے پھل لون چڑھے کہ درخت ساتھ نہ دے, ٹہنی ٹوٹ جائے تو باغ نال ٹوٹ جائے. دنیا دے بوٹے لگے ہوئے پھل شاید ساتھ نہ دین, پر ایتھوں دا پھل لگا, ایتھوں پھل گاہ تے لیا ہویا, سبحان اللہ, جنت دے پھلا کہ موج گیا سامنے, لے مینو توڑ لا تے کھا لا, آ میں آ گیا جی جناب, کھا پیو. اللہ فرمان گے گلو وشربو, دن گرمیاں دے سن, ایڑا مانا کیتا مفسرین نے, اب دن گرمیاں دے سن, رمضان دا مہینہ سی, دنیا ٹھنڈے پانی پین ڈئی سی, تے تو منہ لویٹ کے رومال گلا کر کے بول لویٹ دا سا, اندر پانی نہ جائے, گلا گلا باہر رہے.
ونج کردا تھا پلو بشرابو میں تیرا اودنا کھانا جمع کر باریاں سبحان اللہ کہو سبحان اللہ اج دا کھانا جمع ہو رہا جو بےمان کھا رہے تھے ساڈا جمع ہو رہا انہوں نے ضائع ہو رہا کلو وشربو ہنی بما اسلف تم فل ایام الخالیا جو اوتے چھڈ کے آیا جو جمع کروا کے آیا آلہ سارا خزانہ اللہ انہاں چو کر دیں آمین دوجی جماعت اما من اوتیا کتابہ بشمال گی کھبے ہاتھ وچ امال نامہ معلوم ہوندا کہ وڈی ہستی قابو آئی اس قرآن دی آیت دے تحت معلوم نہیں ہوندا کوئی اقتدار والا قابو آیا کوئی بڑا وڈا صدر قابو آیا بے دین قابو آیا کوئی بڑا وڈا چودھری لین لار تے ڈی سی جڑا کوئی بے دین ہے بڑا وڈا ہے جی تم کوئی وڈو قابو آیا معلوم ہوندا قرآن چوں فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیا او دن آکھے گا ہائے مینوں چٹھی ملدی نا ولم ادر ما حسابیا مینوں پتہ نہیں سی صاحب ہونا یا لیتا کان تل قاضیا پھر کیا کہے گا ما یغنا انی مالیا ہائے مینوں مال نے چھڈایا نہیں معلوم ہوندا کہ وڈا قابو آیا نا مالدار سن لو اللہ تہاڈے مال تہاڈے مال دین دے خادم بنا دے کہہ دو کہہ دو کہہ دو جڑا مال دین دا خادم ہے قیامت نو چنگا تھا لگے گا جنہاں بے دینی وی خرچ کیتا مال انہاں دی گل کرنا مال اپنا دے جاون غیروں تے ہتھوں جاون خالی رکھن ہرساں جنت اوپر عباد دیوانیاں والی ماگنا انی مالیا اور میرے مال نے بچایا نہیں مینوں پھر آکھے گا حالا گانی مانا کر دیا بھائی کر دیا مانا کوئی اقتدار نہ ہل پوے حالا گانی سلطانیا ہائے اج میری سلطنت میری بادشاہت ہلاک ہو گئی اور میری فورس کتنے گئی اب میری فوج کتنے گئی الگ انی سلطانیا اللہ فرما کے فرشتو جی ایک ہی بکواس کرن دیا چٹھی پڑھ کے یہ بکواس کر رہا ہے پکڑ لائے خزو ہو فغلو ہو سم الجحیم سلو ہو ثم في سلسلة زرعها سبعون ذراعا فاسلكوها ستر ستر گز سنگل پھڑو کہ اے دی دوبر چوں ٹٹی والا تھان نگا کے منہ چوں نگا کے ان پرو کے کلو ادھر نبی پاک نے فرمایا آئے بے نمازی اودن عبی بن خلف ہارون اتارون اور حمان دے نال پرو کے کلو نگے جہنم وچ پرو کے نال اللہ محفوظ فرمائے آمین اللہ اللہ اے بندے قابو آئے نے اللہ اینا جو نہ کریں کیا دو آمین اے او آمین نہیں جتوں لڑ دے ہوں دے ہو اے سنجی آمین اللہ سب کہہ دو آمین اللہ ٹائم تو آڈا ہو گیا نا ماشاءاللہ حاجی صاحب میرے محترم ٹائم دیکھ رہے ٹائم ہو گیا میرا نہیں ہے ہویا میرا راج نہیں ہویا میں کراں کی دو تین آتا اور سن لو اللہ دا قرآن سامنے آ گیا دو در آیات جڑا درد دل نہ سننا انتہائی اہم مقام آ گیا اللہ فرماندے نے قیامت نو جڑے بندے باہر بیٹھے ہو نا گرمی چل رہے ہو اللہ تانوں جہنم دی گرمی کو بچائے بس اور میں کچھ نہیں کہہ سکتا فرمایا قیامت دے دن جنتی جنت وچ جہنمی جہنم وچ گئے نے ہن آپ وچ مکالمہ شروع ہو گیا جنتی کہن گے یا اللہ گفتگو دی اجازت دے اجازت مل گئی کہ کی کہہ رہے ہیں جنتی ونادا اصحاب الجنتی اصحاب الناری ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم جنتی پوچھن گے جنمیوں اساں تے نیکی کیتی تے وعدہ پورا پایا تہاڈا وعدہ پورا ہویا کہ نہیں
ਕਹਿਣਗੇ ਕਾਲੂ ਨਾਮ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਵਾਅਦਾ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਰ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਵੀ ਮਿਹਨਤ ਮੰਨ ਲਓ, ਇਕੱਠੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਡਾ ਸ਼ਹਿਰ ਵੀ ਇੱਕ ਦੀ ਮਹੱਲਾ ਇੱਕ ਦੀ, ਸਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਮੰਨ ਲਓ। ਅੱਗੇ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਵਨਾ ਦਾ ਅਸਹਾਬ ਨਾਰੀ ਅਸਹਾਬ ਜੰਨਤੀ ਅਨ ਅਫੀਜ਼ੂ ਅਲੈਨਾ ਮਿਨ ਅਲ ਮਾਈ ਔ ਮਿਮਾ ਰਜ਼ਕਕੁਮ ਅੱਲਾਹ। ਜਾ ਕੇ ਤਰਾ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਡੀ ਵੀ ਮਿਹਨਤ ਮੰਨ ਲਓ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀ, ਸਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਾਣੀ ਤੇ ਰੋਟੀ ਸੁੱਟੋ ਉੱਤੋਂ। ਕੱਠੇ ਮਹੱਲੇਦਾਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇੰਨਾ ਫਰਕ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਤਰਾਵੀਆਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਜਰਾ ਸੁੱਤੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਇਹ ਗੱਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜਰਾ ਇੰਨਾ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ ਨਾ, ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਾਣੀ ਸਾਨੂੰ ਕੱਲੋ, ਰੋਟੀ ਕੁਝ ਕੱਲੋ। ਅੱਗੋਂ ਜਨਤੀ ਕਹਿਣਗੇ ਸਾਡੇ ਵਸ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਰੋਟੀ ਤੇ ਪਾਣੀ ਹਰਾਮ ਕਰ ਛੱਡਿਆ। ਅੱਲਾਹ, ਇਹ ਮੁਕਾਲਮਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉਧਰ ਉਧਰ ਹੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਜੰਤੀ ਕਹਿਣਗੇ ਜਨਮੀਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਜੰਨਾਤੀ ਯਤਸਾਲੂਨ ਮਾ ਸਲਕਕੁਮ ਫੀ ਸਕਰ। ਭਾਈ ਇਕੱਠੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਦੁਕਾਨ ਵੀ ਕੋਲੋ ਕੋਲ ਸੀ, ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮਹੱਲਾ ਵੀ ਇੱਕ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਜਨਮੀ ਕਿਉਂ ਬਣੇ ਹੋ? ਆਖਣਗੇ ਕਾਲੂ ਲਮ ਨਕੂ ਮਿਨਲ ਮੁਸੱਲੀਨ, ਤੁਸੀਂ ਮਸੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਅਸਾਂ ਪੜ੍ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਬੇਨਮਾਜ਼ੀ ਰਹੇ ਤਾਂ ਜਨਮ ਵਿੱਚ ਗਏ ਹਾਂ। ਵਾਲਾ ਮੁੰਨਾ ਗੁਨੋ ਤਾਂ ਮੁੱਲ ਮਿਸਕੀਨ, ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਸੋ ਮਸਕੀਨਾਂ ਨੂੰ ਸਕਾਤ ਦਿਓ, ਅਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਸਾਂ ਹਲਮੋਂ ਦੇ ਥੱਕ ਗਏ ਨੇ, ਅਸਾਂ ਖਿਆਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਵਕੁੰਨਾ ਨੂੰ ਕਜ਼ਬੋ ਬਈਆ ਉਮਦੀਨ, ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਸੋ ਕਿਆਮਤ ਆਉਣੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਸਾਂ ਜਦੋਂ ਆਏਗੀ ਵੇਖੀ ਜਾਏਗੀ। ਫੈਸਲਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੁਕਾਲਮਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਅੱਲਾਹ, ਜਨਮੀ ਕਹਿਣਗੇ ਜਹੰਨਮ ਦੇ ਦਰੋਗੇ ਨੂੰ, ਕਾਲੱਲਾਜ਼ੀਨਾ ਫਿਨਾਰੀ, ਚਵੀਆਂ ਪਾਰਾ, ਚਵੀਆਂ ਪਾਰਾ ਸੂਰਤ ਮੂਮਿਨ, ਕਾਲੱਲਾਜ਼ੀਨਾ ਫਿਨਾਰੀ ਲਖਜ਼ਨਤੀ ਜਹੰਨਮ ਮਦਊ ਰੱਬਕੁਮ ਯੁਖਫਿਫ ਅੰਨਾ ਯੌਮਨ ਮਿਨਲ ਅਜ਼ਾਬ। ਜਹੰਨਮ ਦੇ ਦਰੋਗੇ ਨੂੰ ਕਹਿਣਗੇ, ਆ ਸੁਣਨਾ ਬਾਤ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਮਿੰਟ ਅੰਦਰ, ਜਹੰਨਮ ਦੇ ਦਰੋਗੇ ਨੂੰ ਕਹਿਣਗੇ, ਇਹ ਜਹੰਨਮ ਦੇ ਦਰੋਗੇ, ਅਖੇ ਜੀ ਰੱਬ ਨੂੰ ਕਹੋ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਅਲਾ ਅਜ਼ਾਬ ਹਲਕਾ ਕਰ ਦੇ, ਇੱਕ ਦਿਨ, ਇੱਕ ਦਿਨ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਕੀ ਹੋਣ ਲੱਗਾ, ਯੌਮਨ ਇਸਮ ਨਕਰਾ ਹੈ, ਚੱਲ ਜੇ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਦਿਨ ਦਾ ਕੁਝ ਹਿੱਸਾ ਸਹੀ, ਅਜ਼ਾਬ ਘੱਟ ਕਰਾ ਦੇ। ਆਖੋ ਜਰਾ ਕੋਈ ਗੱਲ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਵਿਗੜਨਾ? ਆਖੋ, ਉਹ ਆਖਣਗੇ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਕਿਤਾਬਾਂ ਨਹੀਂ ਆਈਆਂ, ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਹੁਣ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਹੋ? ਜਵਾਬ ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਹਿੱਲੇ, ਤੇ ਕਿਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਿਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਵਨਾ ਦਊ ਯਾ ਮਾਲਕ ਪੰਜਵੀਆਂ ਪਾਰਾ, ਪੰਜੀਆਂ ਪਾਰਾ ਸੂਰਤ ਜ਼ੁਖਰਫ ਰਕੂ ਆਖਰੀ, ਯਾ ਮਾਲਕ ਲਯਕਜ਼ ਅਲੈਨਾ ਰੱਬੁਕਾ, ਇਹ ਜਨਮ ਦਿਆ ਵੱਡਿਆ ਅਫਸਰਾ। ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਸੁਬਜਨ ਛੋਟਾ ਜੇਲ ਦਾ, ਬੋਲੋ, ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਸਮਝੇ ਬਾਈ? ਯਾਨੀ ਇਹ ਸਾਰੀ ਜਨਮ ਦਾ ਵੱਡਾ ਅਫਸਰ। ਆਖਣਗੇ ਯਾ ਮਾਲਿਕ ਲਯਕ ਜ਼ਯਾ ਲੈਨਾ ਰੱਬੁਕ, ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਆਖ ਸਾਨੂੰ ਮੌਤ ਹੀ ਦੇ ਦੇ। ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਬਣੀ, ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਬਣੀ। ਅਚਾਨਕ ਕੌਣ ਆ ਗਿਆ, ਅਖੀਰ ਤੇ ਕੌਣ ਆਇਆ? ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਮੁੱਛਾਂ ਨੂੰ ਵੱਟ ਚਾੜਿਆ, ਤੁਰਿਆ ਆਉਂਦਾ, ਕੌਣ ਹੋ? ਸਾਰੇ ਆਖੇ ਲਾ ਵੀ ਹੁਣ ਗੱਲ ਬਣੀ, ਇਹਦੇ ਆਖੇ ਲਾ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜੀ। ਫੈਸਲਾ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਪਤਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਸ਼ੈਤਾਨ। ਹਾਏ ਜਿਆ ਜਨਾਬ, ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਜੇ, ਆਂਦਾ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਦੇ ਆ ਗਈਆਂ, ਤੇਰੀਆਂ ਮੰਨੀਆਂ ਮਸੀਤਾਂ ਖਾਲੀ ਕੀਤੀਆਂ, ਤੇਰੀਆਂ ਮੰਨੀਆਂ ਤੇ ਸਹਿਨ ਮੈਂ ਭਰੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ? ਆਖੋ ਗਲਤ ਹੈ ਕਿ ਸਹੀ ਹੈ? ਤੇਰੀਆਂ ਮੰਨ ਕੇ ਸਹਿਨ ਮੈਂ ਭਰੇ, ਤੇਰੀਆਂ ਮੰਨ ਕੇ ਉਹ ਡਾਰੀਆਂ ਮਨਾਈਆਂ। ਅੱਲਾਹ ਤੈਨੂੰ ਹਦਾਇਤ ਹੈ, ਕੋਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਦੁਆ ਲਵੇ? ਕੋਈ ਹੈ ਬੰਦਾ ਆਸਾ ਜੋ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਕਹੇ ਮੈਂ ਦਾੜੀ ਮਨਾਵਾਂਗਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਦਾ, ਤੇਰਾ ਪਿਆਰ ਕਰੇ ਕੋਈ, ਕੋਈ ਚੰਦਾ ਜਾਏਗਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਬਾਦੂ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਕਹੇ ਮੈਂ ਦਾੜੀ ਮਨਾਉਂਦਾ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਰ ਲੈ, ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੇ ਕੀਤਾ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ
جمعہ دا دین ہی انو جنن سردار صدا فرما دیں اللہ تینو توفیق دے جوانی بھی مانے دے داڑی بھی رکھے کوئی ہور سودا کر لے میرے نال میں رات بھی دعا کراں گا اور دو بندے پکا پکا وعدہ اٹھو اٹھو کھڑے ہو جا جو داڑی رکھے گا کھڑے ہو جا چھوٹے بچے ٹھہرو داڑی جو مناؤں دے نے تو داڑی رکھ کر کھڑے ہو جا ماشاء اللہ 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 کوئی بات نہیں کوئی مینا نہیں اج دا کھڑا ہونا برا نہیں قیام تو کھڑا ہو کے کی کرو گے اللہ تہاڈا ہونا قبول فرما در جاؤ اللہ تو جنتی بنائے اللہ سنت مطابق توفیق دے داری رکھن دی کوئی ایسا بد نصیب بھی ہے جنے منا رکھ کے منائی رکھ لے اج کوئی ایسا بھی بد نصیب بیٹھا ہے جنے رکھ کے منائی ہن وعدہ کر رہے مناواں گا مینوں پتہ میں ویکھن دیا کہ جا تانو اللہ ہدا نصیب فرمائے تانو اللہ اپنے دین دا خادم بنائے نہ تے پڑھیو چندا منگنا پیا جنت واسطے اللہ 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 آ سننا شیطان نو کہن گے تیرے اکھ لگا سارے کم کیتے ساڈا کچھ ڈر او کہے گا ولوم انفسکم افلا تلومونی مینوں نہ برا کو اپنے آپ نو برا کو نہ میں خط نہ چٹی گلی نہ پیغمبر کوئی آدھی آف جی نام آف جی کون نے لکھوی رحمت اللہ علیہ نام نہ خط نہ چٹھی گلی اور نہ پیغمبر کوئی اور نہ کسے باہوں پکڑے ہٹایا کہ گل بھی کدے نہیں ہوئی اب مینو بھی آدھے آ کام کرو لو بڑا سی تو میں اتنا آسان کرنا میں کٹھے سڑنے ہیں یہ بھی جا رہی ہے مینو یہ کہہ ہلا اگے آف جی شیطان بھی اگ تو اگ بھی اگ اگ نو اگ کیسے ساڑ سکتی ہے میں کہ توں کہا بنیا آنا مٹی دا میں پڑی ٹائم میں مارن لگا میں کہا جی تینوں پیڑ ہوئی ٹائم نال روئی زمین پکی سکت ٹائم میں کہا جی تینوں پیڑ ہوئی اتنے بھی کام بن جائے گا آنا سمجھ آ گئی مسئلے اللہ حداد نصیب فرمائے اللہ اپنے دین دا خادم بنائے ہاں جی میں عرض کر رہا ہوں ایک سو مٹا اب ہوں آخری گل سنا دعا کریے آخری گل سننی ہے بھائی آخری ایک منٹ دی آخری گل ہوں کی آخر لے نے کنو کئی سال چالی سال آخی جان کی آخر سارے پاسوں تو خیر نہ پی جی آج کے مشرقوں در در خیر پوان دی نہیں نہ پی ہوں کی آدھے ربنا اخرجنا منہا فإن عدنا فإنا ظالمون اللہ تیرے اگے منت کرنے ہیں اٹھارواں پارا سورت مومنون یاد کرنا میرے بھائیو ربنا اخرجنا میں تا نام لینا آتا دا کئی ماشاء اللہ قرآن پڑھن والے بیٹھے نے گھر جا کے قرآن کھول کے دیکھ لے ربنا اخرجنا منہا فإن عدنا فإنا ظالمون اللہ کوئی نہیں ہو سادا اسی ظالم ہوں سانو باہر کر لے چالی سال تک للا لینا اللہ سن بھی لے ہوں اللہ سڑ گیا مر گیا سن لے سانو باہر کر لے چالی سال تو بعد آواز کی آئے گی کالک سو پیہا آرام نال بیٹھو بکواسی ہو دلیل ہو جو کہ ولا اتکلمون ہن کدی میرے نال گل بھی نہ کرے آجے اللہ اپنے دین دا خادم بنائے آمین کوئی بندہ نہ اٹھے تو بس رحمت دے آ تو ہور در تے جانا خدا چھڈ کے بندیا تو ہور در تے جانا جبھی اپنی ایویں قبر تے جھکانا خدا چھڈ کے بندیا تم اور در تے جانا خدا چھڈ کے بندیا نبی دی نبوت دا اقرار کر کے نبی دی نبوت دا نبی دی نبوت دا اقرار کر کے تے دامن رسالت محمد دا پھڑ کے اماماں تے کولاں نو مسلک بنانا اماماں تے کولاں نو مسلک بنانا جبھی اپنی ایویں قبر تے جھکانا خدا چھڈ کے بندیا نبی دی نبوت دا اقرار کر کے نبی دی نبوت دا
ਨਬੀ ਦੀ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਇਕਰਾਰ ਕਰਕੇ ਤੇ ਦਾਮਨ ਰਿਸਾਲਤ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਫੜ ਕੇ ਇਮਾਮਾਂ ਦੇ ਕੌਲਾਂ ਨੂੰ ਮਸਲਕ ਬਣਾਉਣਾ, ਇਮਾਮਾਂ ਦੇ ਕੌਲਾਂ ਨੂੰ ਮਸਲਕ ਬਣਾਉਣਾ, ਜਬੀ ਆਪਣੀ ਹੈ ਵਈ ਕਬਰ ਤੇ ਝੁਕਾਉਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਬੇਅਦਬੀ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਤੂੰ ਇਲਜ਼ਾਮ ਦੇਣਾ, ਖੁਦ ਜਾ ਕੇ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਟਕਰਾ ਮਰੇਨਾ, ਤੂੰ ਹਜ ਮੇਰੀ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਦਾਤਾ ਬਣਾਉਣਾ, ਤੂੰ ਹਜ ਮੇਰੀ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਦਾਤਾ ਬਣਾਉਣਾ, ਦਰ ਦਰ ਤੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਦੁਰ ਦੁਰ ਕਰਾਉਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਬੇਅਦਬੀ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਤੂੰ ਇਲਜ਼ਾਮ ਦੇਣਾ, ਬੇਅਦਬੀ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਤੂੰ ਇਲਜ਼ਾਮ ਦੇਣਾ, ਤੂੰ ਖੁਦ ਜਾ ਕੇ ਕਬਰਾਂ ਤੇ ਟਕਰਾ ਮਰੇਨਾ, ਤੂੰ ਹਜ ਮੇਰੀ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਦਾਤਾ ਬਣਾਉਣਾ, ਤੂੰ ਹਜ ਮੇਰੀ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਦਾਤਾ ਬਣਾਉਣਾ, ਦਰ ਦਰ ਤੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਦੁਰ ਦੁਰ ਕਰਾਉਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਅਸੀਂ ਵੀ ਖੁਦਾ ਦੇ ਆ ਬਲੀਆਂ ਦੇ ਕਾਇਲ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਖੁਦਾ ਦੇ ਜੇ ਬਲੀਆਂ ਦੇ ਕਾਇਲ, ਪਰ ਬਲੀ ਉਸਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਜੋ ਸੁਨਤ ਦਾ ਆਮਿਲ, ਤੂੰ ਨੰਗਿਆਂ ਲਫੰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨ ਔਲਿਆਨਾ, ਤੂੰ ਨੰਗਿਆਂ ਲਫੰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨ ਔਲਿਆਨਾ, ਜੱਬੀ ਆਪਣੀ ਐਵੇਂ ਕਬਰ ਤੇ ਝੁਕਾਉਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਅਸੀਂ ਵੀ ਖੁਦਾ ਦੇ ਜੇ ਬਲੀਆਂ ਦੇ ਕਾਇਲ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਖੁਦਾ ਦੇ ਜੇ ਬਲੀਆਂ ਦੇ ਕਾਇਲ, ਪਰ ਬਲੀ ਉਸਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਜੋ ਸੁਨਤ ਦਾ ਮਿਲ, ਤੂੰ ਨੰਗਿਆਂ ਲਫੰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨ ਔਲਿਆਨਾ, ਤੂੰ ਨੰਗਿਆਂ ਲਫੰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨ ਔਲਿਆਨਾ, ਜੱਬੀ ਆਪਣੀ ਐਵੇਂ ਕਬਰ ਤੇ ਝੁਕਾਉਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਖੁਦਾ ਖੁਦਾ ਕੈਸੀ ਤੈਨੂੰ ਜਵਾਨੀ ਅਕਾਈ, ਖੁਦਾ ਕੈਸੀ ਤੈਨੂੰ ਜਵਾਨੀ ਅਦਾਈ, ਤੂੰ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਜਬੀ ਗੈਰਾ ਅੱਗੇ ਝੁਕਾਈ, ਸਮਝਦਾਰ ਹੋ ਕੇ ਬੋਲੇ ਖਾਏ ਖਾਣਾ, ਸਮਝਦਾਰ ਹੋ ਕੇ ਬੋਲੇ ਖਾਏ ਖਾਣਾ, ਓਏ ਦਰ ਦਰ ਤੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਦੁਰ ਦੁਰ ਕਰਾਉਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਖੁਦਾ ਕੈਸੀ ਤੈਨੂੰ ਜਵਾਨੀ ਅਦਾਈ, ਖੁਦਾ ਕੈਸੀ ਤੈਨੂੰ ਜਵਾਨੀ ਅਦਾਈ, ਤੂੰ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਜੱਬੀ ਗੈਰਾ ਅੱਗੇ ਝੁਕਾਈ, ਸਮਝਦਾਰ ਹੋ ਕੇ ਭੋਲੇ ਖਾਏ ਖਾਣਾ, ਸਮਝਦਾਰ ਹੋ ਕੇ ਭੋਲੇ ਖਾਏ ਖਾਣਾ, ਓਏ ਦਰ ਦਰ ਤੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਦੁਰ ਦੁਰ ਕਰਾਉਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਜਿਦਾ ਰਿਜ਼ਕ ਦਿੱਤਾ ਤੂੰ ਇਨਸਾਨ ਖਾਣੇ, ਜਿਦਾ ਰਿਜ਼ਕ ਦਿੱਤਾ ਤੂੰ ਇਨਸਾਨ ਖਾਣੇ, ਕਿਉਂ ਉਸ ਰੱਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਤੂੰ ਹੋਰ ਦਰ ਤੇ ਜਾਣਾ, ਓ ਇਨਸਾਨ ਹੋ ਕੇ ਤੂੰ ਡੰਗਰ ਸਦਾਨਾ, ਓ ਇਨਸਾਨ ਹੋ ਕੇ ਤੂੰ ਜਾਨਵਰ ਕਹਿਲਾਨਾ, ਜੱਬੀ ਆਪਣੀ ਐਵੇਂ ਕਬਰ ਤੇ ਝੁਕਾਉਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਅਲੀ ਨੂੰ ਤੂੰ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾਇਆ ਖੁਦਾਏ, ਤੇ ਜਾਬਰ ਨੂੰ ਹਾਜਤ ਰਵਾਇਆ ਖੁਦਾਏ, ਜ਼ਰਾ ਮੁਸ਼ਰਕਾ ਤੈਨੂੰ ਆਇਆ ਹਯਾ ਨਾ, ਜੱਬੀ ਆਪਣੀ ਐਵੇਂ ਕਬਰ ਤੇ ਝੁਕਾਉਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਸਹਾਬਾ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਜੇ ਸਾਰੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਜੀ ਦੀ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਤਾਰੇ
ਤੂੰ ਸਦੀਕ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਤੋਂ ਦਿਲ ਚੁਰਾਨਾ, ਤੂੰ ਸਦੀਕ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਤੋਂ ਦਿਲ ਚੁਰਾਨਾ, ਜਿਸਮ ਆਪਣਾ ਦੋਜ਼ਖ ਦਾ ਬਾਲਣ ਬਣਾਨਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਤੂੰ ਹੋਰ ਦਰ ਤੇ ਜਾਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਆਖਿਰ ਵੇਖ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾ, ਆਖਿਰ ਵੇਖ ਹਜ਼ਰਤ ਆਖਿਰ ਵੇਖ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾ, ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣ ਕੇ ਹੈ ਕੰਮ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ, ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਸਾਥੀ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਣਾ, ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਸਾਥੀ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਣਾ, ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਠਿਕਾਣਾ ਜਹੰਨਮ ਬਣਾਨਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਤੂੰ ਦਰ ਤੇ ਜਾਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਏ ਰੱਬ ਨੇ ਅਸਾਂ ਤੇ ਫਜ਼ਲ ਏ ਕਮਾਇਆ, ਏ ਰੱਬ ਨੇ ਅਸਾਂ ਤੇ ਏ ਰੱਬ ਨੇ ਅਸਾਂ ਤੇ ਫਜ਼ਲ ਏ ਕਮਾਇਆ, ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਉਮਤ ਬਣਾਇਆ, ਤੂੰ ਇਸ ਦਿਨ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਕਿਤੇ ਲਾਂਬੇ ਜਾਣਾ, ਤੂੰ ਇਸ ਦਿਨ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਕਿਤੇ ਲਾਂਬੇ ਜਾਣਾ, ਜੱਬੀ ਆਪਣੀ ਹੈ ਵਹੀਂ ਕਬਰ ਤੇ ਝੁਕਾਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਏ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਜੋ ਸਾਥੀ ਨਰਾਲੇ, ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਜੋ ਸਾਥੀ ਨਰਾਲੇ, ਜੋ ਤੋਹੀਦ ਤੇ ਜਾਨਾ ਦੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ, ਰਬਾਨੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈ ਵਾਕਿਬ ਜ਼ਮਾਨਾ, ਰਬਾਨੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈ ਵਾਕਿਬ ਜ਼ਮਾਨਾ, ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਲਾਂਬੇ ਕਦਮ ਵੀ ਟਿਕਾਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਤੂੰ ਹੋਰ ਦਰ ਤੇ ਜਾਣਾ, ਖੁਦਾ ਛੱਡ ਕੇ ਬੰਦਿਆ ਹਜ਼ਰਾਤ